أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. رواه الإمام البخاري في صحيحه. معزز اور معقر فضيلة الشيخ مولانا عبد السلام صاحب سلفی حفظه الله، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی عظمیٰ، قابل احترام یہاں پر تشریف فرما معزز مہمان، علماء کرام، دیگر جمعیت و جماعت مراکز کے ذمہ داران، بزرگوں، نوجوان دوستوں، اور میری آواز کو سننے والی ماں اور بہنوں، آج آپ کی اس مبارک مسجد میں آپ کا یہ مبارک اجتماع، جس کی پہلی نشست اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے مکمل ہو چکی ہے، دوسری نشست کے پہلے خطیب کی حیثیت سے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں آپ کے سامنے اطاعت الہی
اور اطاعت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ثمرات و برکات کے موضوع کی وضاحت کروں. انشاءاللہ رب العزت 7:15 تک جیسا کہ ناظم جلسہ نے مجھے وقت دیا ہے اس موضوع کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا. قبل اس کے کہ صلب موضوع میں آپ کو لے چلوں، تھوڑی سی وضاحت موضوع کی ضروری ہے تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ موضوع حقیقت میں کیا ہے. موضوع آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے دو حصے ہیں. پہلا حصہ ہے اطاعت الہی اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اللہ تعالیٰ کی اطاعت فرمانبرداری اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرمانبرداری، یہ اصل چیز ہے. جب ہم یہ کام کریں گے تو اس کے کیا ثمرات اور برکات اور کیا فوائد ہمیں ملیں گے، یہ آپ کے سامنے بیان کیا جانا ہے. اب اطاعت الہی اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر ہم دوسرے الفاظ سے بھی تعبیر کرنا چاہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں اطاعت الہی اور اطاعت رسول ہی دین ہے. دین پر عمل کے ثمرات و برکات و فوائد، اسی طریقے سے اطاعت الہی اور اطاعت رسول ہی کا نام تقویٰ ہے. اسی طریقے سے اطاعت الہی اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہی عمل صالح ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارے الفاظ جو ہے ان دونوں الفاظ کے لیے جو ہے کیا نام ہے تعبیر بن سکتے ہیں. لیکن ایک بات پر یہاں پر غور کرنا ہے میرے بھائیوں کہ اطاعت الہی اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو چیزوں پر مشتمل ہے. ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا. اطاعت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ فرما برداری کرنا، یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کہے اس کو ماننا، جیسا کہے ویسا کرنا. جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا توحید پر قائم رہو، نماز قائم کرو، روزہ رکھو، زکوٰۃ دو، حج کرو، سچ بولو، امانت داری اپنے اندر پیدا کرو، اسی طریقے سے وعدہ وفائی کرو اور سارے فرائض اور واجبات جو دین اسلام کے ہیں، اسی طریقے سے جو محرمات ہیں ان کو چھوڑنا اللہ اس کے رسول کی اطاعت ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ اللہ نے جو کرنے کے لیے کہا ہے اس کو کرنا، اور یہ اس کی حیثیت اپنی جگہ پر ہے میرے بھائیوں. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چلوں کہ یہ اس کا جو دوسرا مفہوم ہے اور جو دوسری چیز اس میں داخل ہے وہ بہت اہم ہے میرے بھائیوں. میں آپ کو کہوں، آپ برا مت مانیے گا، واللہ اس وقت نماز پڑھنے والوں کی تعداد کم نہیں ہے، بہت ہے میرے بھائی، بہت ہے. مگر اگر آپ یہ دیکھیں کہ نماز پڑھنے والوں میں ان لوگوں کی تعداد کتنی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے حکم کے طریقے پر نماز پڑھتے ہیں، آپ سمجھیے ایک نماز پڑھنا اور ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نماز پڑھنا، یہ دونوں چیزیں دو ہیں میرے بھائیوں. آج ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی نماز پڑھتے ہیں، الحمدللہ، اللہ رب العزت کا شکر اور احسان، ہمارے بہت نوجوان دوست نماز پڑھتے ہیں. مگر ہماری نماز اللہ تعالیٰ کے حکم مطابق ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے رسول بنا کر کے بھیجا ہے کہ جاؤ میرے بندوں کو میری عبادت کا طریقہ بتاؤ، عبادت بھی بتاؤ اور عبادت کا طریقہ بھی بتاؤ، نماز بھی بتاؤ کہ نماز پڑھنا ہے اور نماز کیسے پڑھنی ہے. میرے بھائیوں معاف کرنا، اکثر مسلمان بھائی ہمارے نماز پڑھنے کی طرف توجہ دیتے ہیں مگر نماز کیسی پڑھنی چیز کی طرف توجہ نہیں دیتے. نماز پڑھو چاہے جیسی پڑھو، تو دونوں چیزیں اس میں داخل ہیں میرے بھائی. آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہو، آپ ذکر و اذکار کر رہے ہو، آپ عمرہ کر رہے ہو، آپ حج کر رہے ہو، آپ روزہ رکھ رہے ہو، یہ سب اطاعت الہی ہے، سب اطاعت رسول ہے. لیکن کیا آپ کا ذکر و اذکار، کیا آپ کا عمرہ، کیا آپ کا حج، کیا آپ کا روزہ، کیا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ہے؟
اگر نہیں ہے تو بھی نافرمانی ہے میرے بھائیوں. نافرمانی یہی نہیں ہے کہ نماز نہ پڑھو, نافرمانی یہی نہیں ہے کہ روزہ نہ رکھو, نافرمانی یہی نہیں ہے کہ میرے بھائیوں جو ہے کہ حج نہ کرو. نافرمانی یہ بھی ہے کہ نماز پڑھو مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہ پڑھو, روزہ رکھو مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہ رکھو. میرے بھائیوں, اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ ممبر پر کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے, ممبر پر کھڑے ہو گئے اور نماز پڑھنے لگے. آپ نے قیام کیا, ہاتھ باندھا, رکوع کیا, رکوع سے اٹھے, قیام کیا, جب سجدے میں جانا ہوا تو نیچے اتر گئے اور جا کے زمین پر سجدہ کیا. بخاری کی روایت ہے. صحابہ کرام نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آج ایسا کام آپ سے دیکھا ہے جو ہم نے کبھی نہیں دیکھا تھا, کیا معاملہ ہے؟ تو فرمایا آپ نے, انما فعلت ذلک لتتعلموا صلاتی, میں نے ایسا اس لیے کیا ہے تاکہ تم میری نماز کو سیکھ لو. میں نماز کیسے پڑھ رہا ہوں, میں نماز کس طرح سے پڑھ رہا ہوں, اس کو جان لو. تو میرے بھائی, میں اس موضوع میں مزید وضاحت میں نہیں جانا چاہتا کہ اس موضوع کے الفاظ کی وضاحت کروں, یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اطاعت الہی, اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دونوں چیزوں کو شامل ہے کہ آپ نماز پڑھو اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھو. ورنہ میرے بھائی, بہت وقت لمبا نہیں ہے, ورنہ اگر آپ نماز پڑھو گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر نماز نہیں پڑھو گے تو ایک نماز پڑھنے والا اور ایک نماز نہ پڑھنے والا دونوں برابر ہوں, دونوں برابر ہوں گے. بلکہ نماز پڑھنے والا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہیں پڑھتا ہے اس سے زیادہ خسارے میں ہوگا, کیونکہ اس نے وہ اپنا وقت ضائع کیا. اس لیے دونوں چیزوں کو ہمیں سمجھنا ضروری ہے, اطاعت الہی اور اطاعت رسول. ایک تو اللہ اس کے رسول نے جو کہا ہے اس کو ہم کریں, اور اللہ اس کے رسول نے جیسا کہا ہے ویسا ہم کریں. اس کے ثمرات اور برکات آپ کے سامنے اس مختصر وقت میں بیان کرتا ہوں. ان میں سب سے پہلی چیز میرے بھائیوں, اطاعت الہی اور اطاعت رسول کی سب سے پہلی جو ہے کہ نام ہے کہ اللہ رسول کی اطاعت کرو گے تو آپ کو کیا ملے گا, اس کے ثمرات کیا ہوں گے, اس کے برکات کیا ہوں گے, اس کے فوائد کیا ہے. تو میرے بھائیوں, سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ انسان کے لیے جنت ہی اسی انسان کے لیے تیار کی گئی ہے جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے. اب اس کی بہت ساری آیتیں آپ کے سامنے پیش کی جا سکتی ہیں میرے بھائیوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی اس آیت کریمہ میں اور اس کے علاوہ دوسری آیتوں میں اور جنت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری جگہوں میں جنت تو کس کے لیے بیان تیار کیا ہے, جنت اہل ایمان کے لیے تیار کی گئی ہے, جنت ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا, جنہوں نے ایمان کا راستہ اختیار کیا اور عمل صالح انجام دیے, نماز پڑھے, روزے رکھے, ان کے لیے جنت الفردوس بطور مہمانی اور بطور رہائش کی ہوگی. تو جنت الفردوس, جنت اللہ نے جو نعمت تیار کی ہے ان لوگوں کے لیے ہے جو اطاعت الہی اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر گامزن ہیں. اگر آپ کو مثال دیکھنا ہو, آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال دیا اور اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے ابلیس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملعون اور مردود قرار دیا اور ہمیشہ ہمیش کے لیے اس پر جنت کو حرام کیا. اگر آپ سے یہ پوچھا جائے کہ ابلیس نے شرک کیا تھا, ابلیس نے کیا کیا تھا میرے بھائیوں, اللہ رب العزت نے اس کو حکم دیا تھا اے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا سجدہ کرنے کے لیے, ابلیس نے اس آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا سجدہ نہیں کیا. ایسا نہیں ہے کہ ابلیس نے غیر اللہ کا سجدہ کیا تھا. غیر اللہ کا سجدہ کرنا بہت بڑا شرک ہے, شرک اکبر ہے اور شرک سب سے بڑا گناہ ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں میرے بھائیوں. لیکن آپ یہ سوچو کہ اللہ نے اس کو سجدہ کرنے کا حکم دیا, اس نے سجدہ نہیں کیا, اللہ تعالیٰ نے اپنی لعنت اس کے اوپر قیامت تک کے لیے نازل کر دی اور ہمیشہ کے لیے ملعون اور مردود قرار دے دیا. اب اگر اللہ تعالیٰ ہم کو سجدہ کرنے کا حکم دے, ہم کو جو ہے سجدہ کا آرڈر کرے اور ہم سجدہ نہ کرے, بھلے اللہ نے وہاں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا سجدہ کرنے کے اللہ کا حکم دیا تھا, آج اللہ نے ہم کو اور آپ کو اپنا سجدہ کرنے کا حکم دیا ہے, ہم اللہ کا سجدہ نہیں کرتے. اگر ابلیس آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا سجدہ کرنے کا حکم ملے اور وہ نہ مانے
تو ملعون اور مردود قرار دیا جائے، اور اگر ہمیں اللہ کا سجدہ کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ دے اور ہم نہ مانیں تو ہم اللہ تعالیٰ کی جنت کے کیسے مستحق بن سکتے ہیں میرے بھائیوں؟ تو یہ سب سے بڑا فائدہ یہ ہے، اور سب سے بڑا ثمرہ یہ ہے، اور اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا سب سے بڑا اس کی برکت یہ ہے کہ اسی پر چلنے والا اور اسی پر گامزن رہنے والا اور اسی کو جو ہے کیا نام ہے اپنی زندگی کا ٹارگٹ بنانے والا، یہ جنت کا مستحق بنتا ہے میرے بھائیوں. اس کے لیے آپ کو بہت ساری پریشانیاں آئیں، بہت ساری تکلیفیں آئیں، بہت سارے مسائل آئیں، کیا نماز پڑھنا آسان کام ہے؟ اللہ نے خود کہا ہے وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، یہ نماز بہت مشکل ہے مگر صرف انہی لوگوں کے لیے جن کے دلوں میں اللہ کا خوف موجود ہے. فجر کی نماز کے لیے جاگ کر کے نیند کو قربان کرنا، نرم گرم بستروں کو چھوڑنا، اپنی بیوی بچوں کو چھوڑنا، اور جو ہے راستے کی ٹھنڈک کو برداشت کر کے، تکلیف کو برداشت کر کے مسجد میں آنا، نماز پڑھنا آسان کام نہیں میرے بھائی. یہ وہ کرتا ہے جس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ موجود ہے میرے بھائیوں. تو یہ میرے بھائیوں آپ کے اس اطاعت الہی اطاعت رسول کے راستے میں جو بھی تکلیفیں آئیں ان کو برداشت کرو. آپ کو سب کو معلوم ہے کہ جنت میں وہ نہیں جائے گا جو اس دنیا میں آرام اٹھاتا ہے. جو اس دنیا میں آرام اٹھاتا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا. جو اس دنیا میں تکلیفیں اٹھا کر اللہ کی فرما برداری کرتا ہے وہ جنت میں جائے گا. ترمذی کی وہ روایت آپ سبھی کے سامنے ہوگی میرے بھائیوں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب جنت کو پیدا فرمایا تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا، جبریل جا کے جنت کو دیکھو میں نے پیدا کیا ہے، کیسی جنت میں نے بنائی ہے. کچھ جو ہے بیوقوف قسم کے لوگ اور نادان قسم کے لوگ کہتے ہیں جنت قیامت کے دن پیدا کی جائے گی. پورا قرآن، پوری حدیثیں، پوری سیرت، پوری تاریخ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری تفصیلات یہ بتا رہے کہ جنت موجود ہے، جہنم موجود ہے، لیکن لوگ کہتے ہیں جنت پیدا کی جائے گی. پیدا کیا اللہ نے کہا جاؤ جبریل دیکھ کر کے آؤ. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دیکھ کر کے آئے، جنت کو بہت اچھا پایا، ماشاءاللہ کیا نعمتیں، کیا خوشیاں، سبحان اللہ. آ کر کے اللہ تعالیٰ سے کے پاس آئے، اللہ نے پوچھا کیسے پائے جبریل؟ کہا بہت اچھی جنت، ایسی جنت کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اس جنت کو سننے کے بعد کوئی ایسا بچے گا ہی نہیں جو جنت میں نہ جائے، ایسا ہوگا ہی نہیں، سارے کے سارے انسان جنت میں جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ جنت کو تکلیف سے گھیر دو، تکلیف سے، پریشانیوں سے گھیر دو. فجر کی نماز کے لیے آنا پریشانی ہے، آج کے زمانے میں داڑھی رکھنا پریشانی ہے، آج اس کے ماحول میں اپنے کپڑے کو ٹخنے سے اوپر رکھنا جو کہ نیچے رکھنا حرام اور گناہ کبیرہ ہے، یہ پریشانی ہے. پریشانیوں سے جنت کو گھیر دیا گیا. اور اس کے بعد جبریل صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جاؤ جنت کو دیکھ کر کے آؤ. جبریل صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور دیکھا کہ جنت کو پریشانی سے گھیر دیا گیا ہے. حفت الجنت بالمکارہ، جنت کو پریشانیوں سے، تکلیفوں سے، ناپسندیدہ چیزوں سے گھیر دیا گیا ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے جبریل صاحب نے کہا، اللہ تو نے اس کو اتنی تکلیف سے گھیر دیا ہے کہ اب تو مجھے لگتا ہے شاید اس میں کوئی جنت میں جا ہی نہ پائے، اتنی پریشانیاں. تو میرے بھائیو، پہلا ثمرہ اور پہلی برکت اور پہلا فائدہ یہ ہے اطاعت الہی اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ کو اللہ کی جنت ملے گی. اور دوسری بات، سبحان اللہ، اللہ کی جنت میں بھی کیا آپ کو ملے گا اور کتنا اونچا درجہ ملے گا میرے بھائیو؟ قرآن کریم کی وہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی خطبہ مسلمہ کے بعد، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اللہ نے فرمایا جو اللہ کی اطاعت کرے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، وہ نبیوں کے ساتھ ہوں گے، صدیقین کے ساتھ ہوں گے، شہداء کے ساتھ ہوں گے، صالحین کے ساتھ ہوں گے. اور کتنے پیارے اور کتنے بہترین ساتھی ہیں یہ لوگ. جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے، وہ نبیوں کے ساتھ ہوگا قیامت کے دن، وہ صدیقین کے ساتھ ہوگا قیامت کے دن. اسی طریقے سے میرے بھائیو، اللہ رب العزت نے جو ہمیں اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا حکم دیا ہے، اس کے ثمرات میں سے ایک بہت بڑا ثمرہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا جذبہ رکھتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے لیے ہم تگودو کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اس کے لیے ہمارا ہر قسم کا اہتمام ہوتا ہے، تو کیا ہوگا جانتے ہیں؟ ایک تو فائدہ ہم کو یہ حاصل ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اعمال کی اصلاح فرما دے گا. قرآن کریم کی
وہ آیت کریم جس میں اللہ نے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. اللہ تبارک و تعالی کا تقوی اختیار کرو، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اللہ رب العزت تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا. کیا مطلب ہے؟ آپ جب ایک نیکی کرو گے اللہ دوسری نیکی کی توفیق دے گا، دوسری نیکی کرو گے تیسری نیکی کی توفیق دے گا. جب انسان برائی کی طرف بھاگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو برائیوں میں ڈھکیلتے چلے جاتا ہے میرے بھائیوں، اور جب انسان جو ہے نیکیاں کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نیکیوں کی طرف جو ہے لے جاتا ہے اور نیکیوں کی توفیق دیتا ہے. فَأَمَّا مَنْ آتَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. جو آدمی اللہ کے راستے میں دیکھتا ہے، تقوی اختیار کرتا ہے، حسنہ کی تصدیق کرتا ہے، اللہ نے فرمایا ہم اس کے لیے یسرا کے راستے کو آسان کر دیں گے. یسرا سے مراد جنت، جنت کے راستے کو اللہ تعالیٰ آسان کر دیتا ہے، اس کے اعمال کی اصلاح کر دیتا ہے، اس کے اعمال کو صحیح کر دیتا ہے، اس کو نیکیوں کی توفیق دیتا ہے، اس کے لیے نیکیوں کے مواقع فراہم کرتا ہے. تو یہ بہت اہم فائدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اور آپ کے اعمال کی اصلاح کر دے اور اللہ تعالیٰ نیکیوں کی توفیق دے. اس لیے آپ ہمیشہ دیکھیں گے کہ آدمی جب برائی کی طرف جاتا ہے تو آہستہ آہستہ برائیوں میں پڑھتے وہ بہت دور گمراہی کے گڑھے میں چلے جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی یاد کیجئے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب گناہ ہوتا ہے تو دل پر ایک کالا نقطہ پڑ جاتا ہے، اگر توبہ کر لیتا ہے، استغفار کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس نقطے کو صاف کر دیتا ہے، دل صاف ہو جاتا ہے، ورنہ آہستہ آہستہ اس کا پورا دل کالا ہو جاتا ہے. جب دل کالا ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اس مصیبت اور آفت سے، اس نحوست سے، جب دل کالا ہو جاتا ہے امام حرم کو لے آؤ تقریر کرا دو، اس دل پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے جب تک وہ اپنے کالے پن کو اور اپنی سیاہی کو، اپنے زنگ کو دھوئے نہ اپنے آنسوؤں کے ذریعے سے. جب آپ نے دل کو صاف کرو گے تو کوئی بھی لے آؤ میرے بھائیو، اگر صاف نہیں ہوگا دل میرے بھائیو، سیاہی ہے، کالا پن. اس لیے دیکھیے ہمارے بہت سارے بھائی ہیں، آپ اپنے گریبان میں جھانک کر کے دیکھو، 60 سال کی عمر ہے، 70 سال کی عمر ہے، 50 سال کی عمر ہے، 40 سال کی عمر ہے، کتنے بیانات آپ نے سنے ہیں، کتنے دروس آپ نے سنے ہیں. ارے ایسے اس دنیا میں پڑے ہوئے اللہ کے بندے، واللہ ایک حدیث سن لیتے ہیں تو ایمان لے آتے ہیں میرے بھائیو، ایک حدیث سن لیتے ہیں تو ایمان لے آتے ہیں میرے بھائیو. مجھے ایک اللہ کا بندہ ملا، واقعی کہتا ہوں ہمارے علاقے کی بات ہے، بہت سالوں کی بات ہے، ایک آدمی جو ہے کیا نام ہے اہل حدیث ہوا، اس کے ساتھ ایک مرتبہ بیٹھا میں، سبحان اللہ، میں نے کہا آپ اہل حدیث کیسے ہو گئے؟ اس نے بتایا ایک مرتبہ مجھے جو ہے کیا نام ہے ایک جہاں کاغذ وغیرہ پھینکتے ہیں وہاں پر ایک کاغذ پڑا ہوا ملا. سبحان اللہ، دل میں جذبہ صحیح ہو، نیت صحیح ہو، اخلاص ہو، تڑپ ہو، چاہت ہو، ہرس ہو، لالچ ہو، تو اللہ تعالیٰ کیسے موقع فراہم کرتا ہے. ایک کاغذ ملا، کاغذ ملا تو کسی میگزین کا تھا، تو اس میں جو ہے کچھ حافظ ابن حجر کے حوالے کو اس سے کوئی مضمون لکھا ہوا تھا، تو اس میں حدیث کے تعلق سے کچھ باتیں لکھی ہوئی تھی. کہا وہ میں نے پڑھا، مجھے بہت اچھا لگ گیا اور میں اس کی پڑھتے پڑھتے تحقیق میں گیا، سبحان اللہ، اہل حدیث ہو گیا. میرے بھائی یہ میں کہہ رہا ہوں کہ جب انسان کے اندر تقویٰ ہوتا ہے اور اطاعت الہی، اطاعت رسول کا جذبہ ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اعمال کی اصلاح کرتے جاتے ہیں. آپ ہمیں کہہ رہا تھا کہ آدمی گریبان میں جھانک کر کے دیکھے، 40 سال سے آپ جمعہ کا خطبہ سن رہے ہو، نہ معلوم کتنے خطبے، کتنے موضوعات پر، شاید کہ کوئی موضوع ایسا بچا ہو، لباس کا مسئلہ ہو، کپڑے کا مسئلہ ہو، بال کا مسئلہ ہو، کھانے کا مسئلہ ہو، میاں بیوی کے مسائل کا مسئلہ ہو، تجارت کا مسئلہ ہو، پڑوسیوں کا مسئلہ ہو، رشتہ داری کا مسئلہ ہو، سب کچھ آپ سن سکے ہو، لیکن اللہ رحم کرے، اللہ ہم سب کی حالت پر رحم فرمائے، اصلاح کرے، آپ بالکل جو ہے اصلاح لینے کے لیے جو ہے کیا نام ہے آپ تیار نہیں ہو، اور جس طرح 40 سال پہلے تھے آج 40 سال بعد وہی ہو. اللہ ہماری حفاظت فرمائے میرے بھائیوں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب اطاعت الہی، اطاعت رسول ہمارے اندر ہوتا ہے تو اللہ رب العزت ہمارے اعمال کی اصلاح کرتا ہے اور نیکیوں کی توفیق دیتا ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کا اگر جذبہ ہمارے اندر ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا جذبہ ہوتا ہے، تو اللہ رب العزت اس جذبے کی بنیاد پر ہمارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور اسی آیت کریمہ میں اللہ نے کہا ہے یصلح لکم اعمالکم وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. یاد رکھنا اللہ کی سب سے بڑی نعمت، سب سے بڑی نعمت توحید کی توفیق کے بعد کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ استغفار اور توبہ کی تلقین فرمائی ہے میرے بھائیوں.
استغفار توبہ ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنی چاہیے۔ آج ہم اور آپ اس عمل سے بہت پیچھے ہیں میرے بھائیو، ہمارے سامنے جب استغفار اور توبہ کی بات آتی ہے تو نعوذ باللہ ہم میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو یہ سوچتے ہیں میں غلطی کیا کر رہا ہوں، میں غلطی کیا کر رہا ہوں، استغفار کرو۔ اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یا ایھا الناس توبوا الی اللہ واستغفروا الیہ، اے لوگو اللہ سے توبہ کرو، اللہ سے گناہوں کی بخشش طلب کرو۔ ایک ایک دن میں 100 بار میں استغفار کرتا ہوں، میں 100 مرتبہ اللہ سے توبہ کرتا ہوں۔ کون؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو معصوم الخطا ہے، اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں، سید الانبیاء والاولیاء ہے، سید الاولین والآخرین ہے، خاتم الانبیاء والمرسلین ہے، فضائل کتنے سارے فضائل کے مالک ہیں، سبحان اللہ۔ اللہ کے نبی علیہ السلام 100 بار استغفار کرتے، ہم نماز نہیں پڑھتے، توبہ نہیں کرتے، ہم جھوٹ بولتے، توبہ نہیں کرتے، ہمارا لباس شریعت کے خلاف، توبہ نہیں کرتے، ہمارا چہرہ شریعت کے خلاف، توبہ نہیں کرتے، ہمارا بزنس تجارت، ہمارا معاش کا ذریعہ شریعت کے خلاف، توبہ نہیں کرتے، ہمارے پڑوسی سے قطع تعلق ہے، 10 اور 20 سال سے آدمی بات چیت بند کیا ہوا ہے، نعوذ باللہ۔ مرتا ہے تو اپنی اولاد کو وصیت کر کے جاتا ہے کہ دیکھ میں نے زندگی بھر اس سے بات نہیں کیا، تو بھی کبھی اس سے بات مت کرنا، نعوذ باللہ۔ انسان توبہ نہیں کرتا ہے، رشتہ داری کو کاٹتا ہے میرے بھائیوں۔ تو میرے بھائیوں میں کہہ رہا تھا کہ اللہ رب العزت اطاعت الہی اور اطاعت رسول کے جذبہ سے اور عمل صالح کے جذبہ سے، تقوی کے جذبے سے، اللہ تعالی ہمارے اور آپ کے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اللہ تعالی نے بیغفر لکم ذنوبکم۔ اسی طریقے سے میرے بھائیو، اطاعت الہی اور اطاعت رسول کے جو ہے کیا نام ہے ثمرات اور اس کے برکات میں سے یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں عزت، تمکین اور سربلندی اللہ تبارک تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کو یاد کیجئے جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اذا تبایعتم بالعینہ واخذتم بادناب البقر ورضیتم بالذر وترکتم الجہاد سلط اللہ علیکم ذلا لا ینزعہ حتی ترجعوا الی دینکم۔ آج حالات ہم دیکھ رہے ہیں اور مسلمان حالات کے تعلق سے بہت سنجیدہ ہے، لیکن میں کہتا ہوں بالکل سنجیدہ نہیں ہے، یہ سب بس نعرے بازی ہے، کہنے کی باتیں ہیں کہ ہم کو بہت درد ہے مسلمانوں کے ساتھ جو حالات پیش ہیں۔ نہیں، کوئی درد نہیں ہم کو، واللہ اگر ہم کو درد ہوتا ہم سب سے پہلے اپنے عمل کی اصلاح کرتے میرے بھائیو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہماری کچھ برائیوں کا تذکرہ کیا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس حالت کو جو ذلت اور رسوائی کی حالت تمہاری ہوگی، عزت اور تمکین میں اللہ اسی وقت بدلے گا جب تم جو ہے اللہ رب العزت کے دین کی طرف، اطاعت الہی کی طرف، اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جب تم لوٹ کر کے آؤ گے۔ آج ایک مسلمان شاید آپ کو کوئی مل جائے جو یہ سوچ کر کے اس نے نمازیں پڑھنی شروع کر دی ہو کہ اللہ رب العزت نے جو ہے ہمیں اور آپ کو کتنی مصیبت میں مبتلا کر دیا ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے، ہماری برائیوں کی وجہ سے، لاہم اپنی اصلاح کر لے۔ ہمیں مہدوں کے بارے میں بہت باتیں کرنی آتی ہے، ہمیں مہدوں کے تعلق سے بہت کچھ باتیں کرنے کا ہم موقع لیتے ہیں اور باتیں کرنے کے لیے وقت لگاتے ہیں، مگر اپنی اصلاح کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ مہدوں میں نماز کے لیے آ جائے میرے بھائیو۔ تو میرے بھائیو، جب اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا انسان کے اندر جذبہ ہوتا ہے تو اللہ رب العزت ایسے آدمی کو دنیا میں عزت اور شرافت اور سربرندی اور جو ہے کیا نام ہے یہ ساری حالتوں سے اللہ تبارک تعالیٰ اسے نوازتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العزت کی اطاعت کا جذبہ اگر نہیں ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا جذبہ نہیں ہے میرے بھائیوں، تو ایک بہت خطرناک ہمارے لیے میرے بھائیوں، کہیں گے اس کو جو ہے کیا نام ہے صراحت ہے یا وضاحت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم۔ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اللہ اور اس کے رسول کی جب اطاعت کرو گے تب اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو قبول کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے سے نماز نہیں قبول کر لے گا، نماز پڑھنے سے نماز نہیں قبول کر لے گا، روزہ رکھنے سے روزہ نہیں قبول کر لے گا، نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کو پڑھنے سے قبول کرے گا میرے بھائی۔ اللہ نے کہا ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، ان کی مخالفت کر کے، ان کی نافرمانی کر کے، ان کے بتائے ہوئے طریقے کو چھوڑ کر کے
اپنے اعمال کو برباد مت کرو، اس لیے کہ اطاعت الہی اور اطاعت رسول سے جو آدمی نکل جاتا ہے اس کے لیے عمل کی بربادی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمایا، قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا، کیا ہم آپ کو ان لوگوں کے بارے میں خبر نہ دے دیں جن جو عمل کے اعتبار سے دنیا میں سب سے زیادہ خسارے میں رہے، جن کی ساری کوششیں ضائع ہو گئی، میرے بھائیوں ساری محنتیں ضائع ہو گئی، اور وہ سمجھتے تھے کہ ہم تو بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ آج مسلمانوں کی حالت پر دیکھ لو، مسلمانوں نے کس کس چیز کو عمل صالح سمجھ لیا ہے، جو چیز سیدھے، جو چیز بالکل ڈائریکٹ شریعت اسلامیہ سے متصادم ہے، ٹکرا رہی ہے، آج اسلام کا ایک سب سے اہم حکم تصور کرایا جا رہا ہے، اس کو شرک، جو اللہ رب العزت نے اس امت کے لیے حرام کیا، اور شرک پر اللہ نے جہنم کی دھمکی دی، توحید پر جنت کی بشارت دی، آج شرک کے مظاہر کو مسلمانوں کے لیے توحید بتایا جا رہا ہے اور مسلمانوں کو شرک کی طرف لے جایا جا رہا ہے۔ تو میرے بھائی، میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ رب العزت کے مخالفت کرنے سے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کرنے سے انسان کے اعمال برباد ہوتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، هل اتاك حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ تصلى نارا حامیہ، قیامت کی خبر آئی آپ کے پاس جس دن کچھ چہرے جھکے ہوئے ہوں گے، کچھ چہرے جھکے ہوئے ہوں گے، کون چہرے یہ؟ یہ وہ چہرے ہیں جو عمل نہیں کرتے تھے، یہ وہ چہرے ہیں جنہوں نے نیک کام نہیں کیے، یہ بہت کیے، عاملۃ ناصبہ، عمل کر کر کے تھک جانے والے تھے، تصلی نارن حامیہ، ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے جہنم سے میرے بھائیو، ٹھکانہ جہنم ہے میرے بھائیو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب نافرمانی ہوتی ہے اور اطاعت نہیں ہوتی ہے تو عمل باطل ہو جاتا ہے میرے بھائیو۔ سمجھنا ہو تو آسانی کے ساتھ بخاری کی اس روایت سے سمجھ لیں میرے بھائیو، بہت معروف اور مشہور ہے، سارے محدثین نے تقریباً اپنی اپنی حدیث کی کتابوں میں روایت کیا ہے، بہت معروف ہے محدثین کی ہاں، اور حدیث جاننے والوں کے بیچ میں حدیث الموسیٰ صلاته کے نام سے، ایک آدمی نے آ کر کے مسجد نبی میں نماز پڑھی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے، نماز پڑھنے کے بعد آ کر کے اس آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام کیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا، ارجع وصلی فانک لم تصلی، اے اللہ کے بندے لوٹ جا، پھر سے نماز پڑھ، تو نماز نہیں پڑھی۔ اس نے رکوع کیا تھا، قیام کیا تھا، قعود کیا تھا، سجدہ کیا تھا، قرأت کی تھی، تلاوت کی تھی، سب کچھ کیا تھا اس نے، لیکن رکوع، قیام، سجدہ جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا ویسا نہیں تھا میرے بھائیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے حساب سے وہ فٹ نہیں آ رہا تھا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، لوٹ جا، تم نے نماز پڑھی نہیں ہے۔ ہمارے لیے غور کا مقام یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم نے نماز پڑھی ہی نہیں، ارے نماز پڑھی ہی نہیں، آپ کے سامنے دو رکعت نماز پڑھا اور آپ کہہ رہے ہو پڑھی نہیں؟ اس لیے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کرے وہ نماز پڑھ کر بھی نہ پڑھنے والا ہوتا ہے۔ یہ حدیث ہمیں اور آپ کو یہ درس دیتی ہے۔ گیا وہ آدمی دوبارہ، انہوں نے نماز پڑھی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا، وہی بات کہی، صحابہ بھی یہی بات کہی، چوتھی بار آئے تب بھی یہی بات کہی، انہوں نے تیسری بات کے بعد کہا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اس سے اچھی مجھ کو نماز نہیں آتی ہے، اس سے اچھی مجھ کو نماز نہیں آتی، آپ مجھے سکھا دیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا۔ اگر ایک صحابی کو، ایک آدمی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اگر وہ نہ پڑھے، مسجد نبی میں پڑھے، لا علمی کی بنیاد پر غلطی ہو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، تم نے نماز پڑھی ہی نہیں۔ اور آج ہمارا مسلمان بھائی کہتا، ہاں یہ حدیث تو ہے، میں جانتا ہوں یہ حدیث ہے، لیکن چونکہ میں فلاں مسئلہ کا ماننے والا ہوں اس لیے اس پر عمل نہیں کروں گا، اس طریقے سے نماز نہیں پڑھوں گا۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر حدیث اس امت کے ہر مسلمان کے لیے ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت اس امت کے ہر مسلمان کے لیے ہے۔ حدیثوں کا بٹوارا نہیں ہوا ہے، سنتوں کا بٹوارا نہیں ہوا ہے، جو ایک سنت، ایک حدیث، ایک مسلمان جس پر عمل کر سکتا ہے، سارے مسلمانوں کو اس پر عمل کرنا چاہیے میرے بھائیوں۔ تو یہ ہمارے لیے میری دلیل ہے۔ اور اس کے برخلاف آپ کو ایک واقعہ اور بتا دوں، وہ یہ میرے بھائیوں کہ اگر ہمارے اندر جذبہ ہو، اور یہ بھی ایک ثمرات اور برکات اور فوائد میں آپ لے لیجئے کہ
اطاعت الہی اور اطاعت رسول. جو میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ اطاعت میں دونوں چیزیں داخل ہیں، ایک تو نیکی کرنا، نیکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کرنا. اگر اطاعت الہی اور اطاعت رسول ہمارے عمل میں داخل ہے تو اگر آپ سے غلطی بھی ہو جائے گی تو اللہ رب العزت آپ کو ثواب دے گا اور معاف کر دے گا. ہوتا ہے نا، بہت سارے لوگ کہتے ہیں مولانا میں نے ایسا کر لیا مجھے معلوم نہیں تھا، میں نے ویسا کر لیا مجھے معلوم نہیں تھا. میرے بھائی، اگر آپ کا منہج، آپ کا طریقہ، آپ کا جذبہ، آپ کی نیت اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہے، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہی نماز پڑھوں گا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہی روزہ رکھوں گا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہی حج کروں گا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہی ہر عمل انجام دوں گا. یہ صرف دل میں جذبہ رکھنے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے محنت اور کوشش کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد بھی اگر غلطی ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو گناہ تو دے گا ہی نہیں دے گا، آپ کو ثواب دے گا. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے دو صحابی کا واقعہ ہے، ابو داؤد رحمہ اللہ اپنے اپنی سنن میں روایت کیا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کے دو صحابی ایک سفر میں جا رہے تھے. غور سے سنو میرے بھائیو، یہ ہمارے لیے عبرت اور نصیحت کے واقعات ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے ذخیروں سے یہ گڑگڑے ہوئے واقعات، الٹے سیدھے ان کے ان کے واقعات نہیں ہیں، بے سرو پیر کے واقعات نہیں ہیں جن سے آج مہدوں کو بھر دیا گیا ہے، جبکہ مہدوں کو قرآن کے واقعات، حدیث کے واقعات سے بھرنا چاہیے. مگر آج بے سر و پیر کے واقعات اور قصے اور کہانیاں بتا کر کے لوگوں کو حدیثوں سے دور کر دیا گیا ہے. سنو کتنا پیارا واقعہ ہے، کتنا اچھا درس ہم کو دیتا ہے، ہمارے لیے اس میں کتنا خوشی کا سامان موجود ہے. کیونکہ ہم سب وہ لوگ ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت کے جذبہ سے الحمدللہ جو ہے کہ ہمارا دل معمور ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صحابی سفر میں جا رہے تھے، ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا، وہاں پر پانی نہیں تھا. اب دونوں صحابی نے کہا جب پانی نہیں ہے تو تیمم کر کے نماز پڑھ لینا ہے. دونوں نے تیمم کر کے نماز پڑھ لی، پھر اپنا سفر کنٹینیو کی آگے گئے. تھوڑی دیر آگے گئے کہ پانی مل گیا. ابھی ظہر کی نماز سے ختم نہیں ہوا تھا، ظہر کی نماز کے وقت ختم نہیں ہوا تھا، دونوں صحابی میں اختلاف ہو گیا. یہ قابل مذمت نہیں کہ اختلاف کیوں ہوتا ہے، اختلاف ہوگا ہی میرے بھائیوں، کہیں علم کی کمی، کہیں سمجھنے کی کمی، اختلاف ہوگا، اختلاف ہونا مذمت نہیں ہے. مذمت یہ ہے کہ اختلاف ہونے کے بعد حدیث سامنے آ جائے مگر اختلاف ختم نہ ہو. اختلاف کس کے بیچ میں نہیں ہوتا. اللہ کے نبی علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، اس دنیا سے نبی علیہ السلام رخصت ہو گئے. عمر فاروق نے کہا نبی اسلام کا انتقال نہیں ہوا ہے، اگر کس کوئی کہے گا کہ جو ہے نبی اسلام کا انتقال ہو گیا گردن مار دوں گا. سبحان اللہ، اب کا صدیق رضی اللہ تعالیٰ خطبہ دیا اور کہا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. لوگو سنو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک رسول ہے، بہت سے رسول آئے. کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے جائیں یا مر جائیں تو تم اپنے ایڑیوں کے بل مرتد ہو جاؤ گے؟ اور فرمایا ایہ الناس من كان منكم يعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فان الله حي لا يموت. لوگوں غور سے سن لو، جو محمد کی عبادت کرتا تھا تو جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے ہیں، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا اللہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا، کبھی مرنے والا نہیں ہے. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث، اب کا صدیق کا یہ اشارہ، ان کی یہ نصیحت، یہ قرآن کی آیت سنی، اپنے نظریہ کو چھوڑ دیا اور کہا مجھے ایسا لگا کہ جیسے یہ آیت ابھی نازل ہو رہی. اختلاف ہونا فطری چیز ہے میرے بھائیوں، مگر جب حدیث آ جائے پھر بھی اختلاف باقی رہے. آپ کہہ رہے ہو میں ایسی نیت باندھوں گا، میں کہہ رہا ہوں نہیں ایسی باندھو. آپ نے مجھے حدیث پیش کر دیا یا میں نے آپ کو حدیث پیش کر دیا، اس کے بعد بھی اختلاف رہے. کیوں اختلاف رہے؟ جب یہ حدیث آ گئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیا ہے، وہ اختلاف نہیں ہونا چاہیے. تو دونوں صحابی جا رہے تھے، تو وہاں جب پانی مل گیا، ایک صحابی نے کہا کہ نہیں وقت ختم نہیں ہوا ہے، پانی مل گیا ہے، ہم دوبارہ وضو کریں اور دوبارہ نماز پڑھیں. ایک صحابی نے کہا نہیں، جب نہیں ملا پانی ہم نے تیمم کر کے نماز پڑھ لیا، اب دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کوئی نماز دو بار نہیں پڑھی جائے گی، ایک ہی بار پڑھی جائے گی، پڑھ لیا بات ختم ہو گئی. بہرحال ایک صحابی نے وضو کر کے نماز پڑھ لی اور دوسرے صحابی نے نہیں پڑھی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو واقعے کو بیان کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے
جنہوں نے نماز نہیں پڑھی تھی، دیکھو مسئلہ سنو، جنہوں نے نماز نہیں پڑھی تھی دوبارہ، کہا اصبت السنہ، تم نے حق کو پا لیا، تم نے سنت کو پا لیا، حق یہ ہے کہ دوبارہ نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس صحابی کو کہا جس صحابی نے نماز پڑھ لی تھی، لکل اجر مرتین، اے میرے صحابی تم کو ڈبل ثواب ملے گا. سبحان اللہ، غلطی بھی ہوئی اور ڈبل ثواب بھی مل رہا ہے، اس لیے کہ طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی اختیار کرنا مقصود تھا، مگر غلطی ہو گئی، ثواب ملا میرے بھائیوں. تب جب اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا جذبہ ہمارے دل میں ہوتا ہے، تو اللہ تعالی ہماری غلطیوں پر بھی ثواب دیتا ہے. اور یہ قاعدہ جان لینا، اگر اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا جذبہ دل میں نہیں ہے، یہ منہج آپ کا نہیں ہے، تو صحیح بھی کرو گے تو ثواب نہیں ملے گا، صحیح بھی کرو گے تو ثواب نہیں ملے گا. اگر کوئی شخص سینے پر ہاتھ باندھتا ہے نماز میں، کیونکہ ان کے امام کا فتویٰ ہے، ان کے عالم نے بتایا ہے، ان کے مفتی نے فتویٰ دیا ہے، ان کے مسلک میں ایسا ہے، واللہ اس کو ثواب نہیں ملے گا میرے سینے بھائی پر ہاتھ باندھنے کا، کیونکہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل نہیں کیا ہے، اپنے مسلک اپنے امام کے فتوے پر عمل کیا ہے. اور اگر کوئی شخص میرے بھائیوں غلطی کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو جاننے میں اور غلطی کر جاتا ہے، تو اس کو ثواب ملے گا. تو میں یہ کہہ رہا تھا، اگر منہج نہیں صحیح ہے، اگر جذبہ نہیں صحیح ہے، اگر نیت نہیں صحیح ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، اللہ کی اطاعت کا جذبہ نہیں ہے، صحیح بھی کرو گے تو ثواب نہیں ملے گا. اور اگر منہج صحیح ہے، اس کے لیے کوشش ہے، جاننے کے لیے تگودو ہے، پھر بھی غلطی ہوتی ہے، تو اللہ رب العزت آپ کو ثواب دیں گے اور آپ کو اجر عطا فرمائیں گے، آپ کو محروم نہیں کریں گے. تو یہ ایک بہت اہم فائدہ یہ ہے اطاعت الہی اطاعت رسول کا، کہ انسان کی غلطیوں پر بھی اللہ رب العزت اس کو ثواب سے عطا فرماتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بتاؤں آپ کو، جب اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا جذبہ ہو اور غلطی ہو جائے، فوراً اس کا احساس ہو جائے، تو ہم نے جو گناہ کیے ہیں نا، اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. اللہ اکبر، بہت بڑا ثمرا ہے میرے بھائیوں، بہت بڑی برکت ہے میرے بھائیوں، بہت بڑا فائدہ ہے. الا من تاب وآمن وعمل صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، جن لوگوں سے غلطی ہو جاتی ہے، جن لوگوں سے کوتاہی ہو جاتی ہے، مگر جذبہ اللہ کی اطاعت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے، وہ فوراً توبہ کرتے ہیں، رجوع کرتے ہیں، اصلاح کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے گا. یعنی میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ کو احساس ہو گیا کہ میں اب تک نماز نہیں پڑھتا تھا، اب مجھے معلوم نہیں تھا یا جانتا تھا لیکن بہت بڑی غلطی ہوئی، اللہ سے توبہ کا استغفار کیا، انشاءاللہ پیچھے کی جتنے ایام ہیں اللہ تعالیٰ اس میں بھی نماز پڑھنے کا ثواب دیں گے آپ کو، گرچہ آپ نے نماز نہیں پڑھے. اللہ تعالیٰ آپ کے برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں میرے بھائیوں. اسی طریقے سے میرے بھائیوں، اطاعت الہی اور اطاعت رسول کے فوائد و ثمرات میں سے ایک ثمرہ یہ بھی ہے کہ انسان جب اطاعت الہی اور اطاعت رسول پر قائم رہتا ہے اور اس کے اندر یہ جذبہ ہمیشہ بیدار رہتا ہے اور ہمیشہ اس کی کوشش ہوتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، تکلیفوں سے آپ کی حفاظت بھی فرماتے ہیں. آج یہ مسئلہ بہت آتا ہے میرے بھائیوں کہ ہمارے بہت سارے احباب، اللہ تعالیٰ سب کو ہر قسم کی مصیبت و پریشانی سے محفوظ رکھے، اور جو بھی ہمارے احباب مصائب اور مشکلات میں، اللہ ان کو اس سے نجات دلائے. ہمارے بہت سارے باپ تو یہ چیز عام ہوتی جا رہی ہے، آدمی کو اتنا ٹینشن ہے، اتنا غم ہے، اتنا جو ہے اس کو اضطراب ہے، اتنی اس کو بے چینی ہے، رات رات بھر نیند نہیں آ رہی، رات رات بھر نیند نہیں آ رہی ہے، آئلی تنازعات ہیں، بچوں کے مسائل ہیں، پڑوسیوں کے مسائل ہیں، معاش کے مسائل ہیں، پریشان ہیں، تکلیف سے جو ہے کہ نام بیچارہ کرا رہا ہے. ایسی صورت میں اگر ہمارے اندر اطاعت الہی اطاعت رسول کا جذبہ ہو، تو اللہ تعالی ہماری مصیبتوں کو ختم کر دیتے ہیں. پریشانیوں سے نکلنے کا راستہ اللہ کی اطاعت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، اللہ تعالیٰ کا تقویٰ ہے، دین اسلام پر عمل کرنا ہے میرے بھائیو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ اختیار کرے گا، اللہ کی اطاعت کرے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، ہر مصیبت سے نکلنے کے لیے آپ کے پاس اللہ رب العزت راستہ پیدا کر دیں گے.
تقوا ہی. وہ بہت لمبا واقعہ ہے, صرف اشارہ کر دوں کہ کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ مصیبتوں سے بچاتے ہیں. یہی اطاعت الہی اور اطاعت رسول اور عمل صالح اور تقوا اور اللہ کے دین سے لگاؤ کی بنیاد پر وہ تین غار والوں کے واقعہ یاد کرو میرے بھائیوں, جو ایک جو ہے پہاڑ کے غار میں کھو میں پھنس گئے تھے اور ایک چٹان کھسک کرا کر کے اس کے دروازے پر بیٹھ گئی تھی, دروازہ بند ہو گیا تھا, اب موت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا. تینوں نے وہاں پر جو کچھ سوچا کہ کیسے اس چٹان کو ہٹایا جائے, تو اپنے اپنے نیکی اپنے اپنے عمل صالح کو یاد کیا اور کہا نیکیوں کا حوالہ دو, نیکیوں کا حوالہ دو, جو اچھائیاں ہم نے کی اس کا حوالہ دو. اللہ رب العزت نے ان کو مصیبت سے بچا لیا. تو میرے بھائیوں, مصائب اور مشکلات سے نکلنے کا راستہ اللہ رب العزت کے اطاعت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت ہے. اسی طریقے سے مصائب, اسی طریقے سے اطاعت الہی اور اطاعت رسول کے فوائد اور ثمرات میں سے ہے میرے بھائیوں کہ آدمی کے لیے اللہ تبارک و تعالی روزی کشادہ کرتا ہے. انہی آیتوں میں اللہ نے فرمایا ہے امی یتقی اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب. آج بے روزگاری, معاشی تنگی, یہ سب مسائل آج ہمارے نوجوانوں کے سامنے, ہمارے سامنے, سب کے سامنے یہ چیزیں آج آ رہی ہیں میرے بھائیوں, پریشان ہیں بہت سارے ہمارے احباب اس مسئلے کو لے کر کے. اللہ تعالیٰ نے کیا بیان فرمایا ہے, اللہ کی اطاعت کی طرف آؤ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی طرف آؤ. ایک بے نمازی اگر کہے کہ میں بہت پریشان ہوں, معاشی طور سے بہت تنگ دستی کا شکار ہو, اس سے کہا جائے گا پہلے نماز پڑھو, نماز پڑھو میرے بھائیو, نماز پڑھو. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ, تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفيان الذنوب والفقر كما تنفي الكير خبث الحديد. اے لوگو, حج عمرہ بہت کیا کرو, حج عمرہ بہت کیا کرو, لگاتار کیا کرو, خوب کیا کرو, بار بار کیا کرو. کیوں؟ حج عمرہ کرنے سے اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو بھی اور تمہاری محتاجگی کو بھی ایسے ہی مٹا دیتے ہیں جیسے لوہار کی بھٹی لوہے کے میل کچیل کو ختم کر دیتی ہے. آدمی کیا سوچتا ہے کہ حج اور عمرہ میں ثواب یہ پیسہ لگتا ہے اتنا زیادہ, جاؤں گا تو کم ہو جائے گا اتنا پیسہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حج عمرہ کرنے سے فقر و فاقہ کشی دور ہوتی ہے. مالداری ختم ہونا تو چھوڑو, جو مال و دولت کی کمی ہونا تو چھوڑو, اگر مال و دولت کی تنگی کے شکار ہو تو اللہ تعالیٰ کشادگی پیدا کر دیتا ہے میرے بھائی. اللہ تعالیٰ جو ہے تمہارے فقر و فاقشی کو دور کر دیتا ہے. اس لیے روزی اور روٹی اور معاش میں وسعت اور کشادگی کے بارے میں یہ بھی دیکھیے اللہ کے نبی نے فرمایا من احب ایوب ستا لہو رزقہ. کیا فرمایا نبی, ویمسا لہو فی اثرہ فلیصل رحمہ. اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی روزی کشادہ ہو اور آپ کی عمر لمبی ہو تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا رشتہ داری جوڑو. آدمی کیا سوچتا ہے, زیادہ رشتہ داروں سے تعلقات رکھنے سے پیسے بہت ختم ہوتے ہیں, جاؤ تو کچھ گفٹ ہدیہ دو, شادی بیاہ کا موقع ہے تو کچھ ان کو دو, مدد کرو, سپورٹ کرو, اور جب رشتہ داروں سے دور رہو تو پیسہ بچتا ہے. نعوذ باللہ, یہ سوچ غلط ہے میرے بھائیوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر روزی میں وسعت چاہتے ہو, کشادگی چاہتے ہو تو آپ رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرو, حسن سلوک کرو, اللہ تعالیٰ تمہاری روزی کشادہ کرے گا. رشتہ داروں سے دور بھاگ کر کے صلہ روزی میں کشادگی نہیں ہوگی میرے بھائیوں. آج ہمارے کتنے احباب ہیں اس مسجد میں جو لوگ بیٹھے ہیں میرے بھائیوں, رشتہ داری کو کاٹنے والوں یاد رکھو اللہ کے نبی اسلام کی اس حدیث کو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دو قسم کے گناہ ایسے ہیں, دو قسم کے گناہ ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی جو سزا آخرت میں تیار کی ہے وہ تو ہی ہے, اس کی جو سزا ہے آخرت میں اللہ دے گا وہ تو دے گا ہی, اس کی سزا دنیا میں بھی اللہ دیتا ہے. دو گناہوں کی سزا, دو گناہوں کی سزا اور دو گناہوں کا انجام اللہ انسان کو دنیا میں دکھاتا ہے. اور اس میں سے کون دو گناہ ہے, ایک تو ظلم ہے اور دوسرا قطیعت الرحم ہے. رشتہ داری کو کاٹنا اور ظلم کرنا, کسی کے حق کو مارنا, کسی پر زیادتی کرنا, اس سے انسان کو دنیا میں بھی انجام بد کا سامنا کرنا پڑتا ہے میرے بھائیو. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو میرے بھائیو, اطاعت الہی اور اطاعت جو ہے کہ نام ہے رسول کے ثمرات میں سے یہ بھی ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ اس کی روزی کو کشادہ کرتا ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے اطاعت الہی اور اطاعت رسول پر ہمیں اور آپ کو یہ بھی بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات کو آسان فرماتے ہیں. جیسے اسی آیت کریمہ میں, انہی آیات میں, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا,
جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، اللہ رسول کی اطاعت کرتا ہے۔ آج ہم کیا سمجھتے ہیں میرے بھائیوں کہ جب ہم زیادہ دیندار بنیں گے تو جو ہے ہمارے لیے کچھ بھی جو ہے کیا نام ہے اس دنیا میں نہیں رہ جائے گا، آدمی یہ سوچتا ہے میرے بھائیوں۔ تو جو ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، رسول کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کے معاملات کو آسان فرماتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے اطاعت الہی کے ثمرات میں سے اور اس کے فوائد میں سے ایک اہم فائدہ یہ ہے میرے بھائیوں کہ اللہ رب العزت ایسے بندے کو، اور یہ آخری بات بیان کر رہا ہوں جس پر اپنی بات کو ختم کروں گا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے کو جس کے اندر اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا جذبہ موجود ہو اس کو فوز عظیم سے نوازتا ہے۔ اچھا فوز عظیم کہاں پہ؟ آخرت میں ہی نہیں، دنیا میں بھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا۔ انسان کیا سمجھتا ہے کہ انسان کے پاس دولت آ گئی تو بہت کامیاب ہو گیا؟ آج کسی کی کامیابی کا معیار اور کسی کی خوشحالی کا معیار اور کسی کی سعادت اور خوشبختی کا معیار دولت اور پراپرٹی ہو گئی میرے بھائیوں۔ پیسہ ہے تو بہت خوش ہے آدمی، بہت خوشحال ہے، بہت سعادت مند ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے انسان کو سکون کی زندگی عطا فرمائے، اپنے احکامات کی مخالفت سے انسان کو بچا لے اور انسان کو اللہ تبارک و تعالی جنت میں داخل کر دے، جنت کا مستحق بنا دے، یہ انسان کے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور۔ دیکھو جو جہنم سے بچا کر کے جنت میں داخل کر دیا جائے وہ کامیاب ہو گیا میرے بھائیوں، وہ کامیاب ہو گیا۔ اس دنیا میں خوشحالی، اس دنیا میں خوشی، اس دنیا میں جو ہے کیا نام ہے کامیابی، اور اس دنیا میں جو ہے اور کسی طرح سے جو ہے کیا نام انسان کے لیے سہولت اور آسانی، یہ کامیابی کا معیار نہیں ہے۔ اصل معیار آخرت ہے میرے بھائیو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسہ ہواہا وتمنى اللہ۔ دیکھو ہوشیار کون ہے، ہوشیار کون ہے؟ آج ہمارے بھائی کہتے ہیں بہت ہوشیار آدمی ہے، دیکھو اس کے والد صاحب نے اس کے لیے ایک ہی زمین نہیں چھوڑی تھی، لیکن اس بندے نے 20 سال میں کتنی پراپرٹی اس نے بنائی، اتنا دماغ کا تیز ہے، اتنا ہوشیار ہے۔ اس کو لوگ کہتے ہیں، میں کہتا ہوں ہوشیار نہیں ہے، وہ ہوشیار نہیں، ہوشیار وہ ہے جو فجر میں جاگتے ہوئے جاگ کر کے ہافتے کافتے مسجد میں آتا ہے، نماز پڑھتا ہے، ہوشیار ہے وہ، ہوشیار ہے میرے بھائی۔ ہوشیار وہ نہیں ہے جو دنیا داری کے پیچھے پڑتا ہے، ہوشیار وہ نہیں ہے جو نمازوں کو چھوڑ کر کے جو ہے پراپرٹی اور جائیداد کی کثرت میں پڑے رہتا ہے میرے بھائیو، ہوشیار وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو ترجیح دیتا ہے، فوقیت دیتا ہے۔ یہ متاثر نہیں ہونا چاہیے، نماز کے وقت ہو گیا نماز پڑھنی، حلال و حرام کی بات آ گئی حرام کے قریب نہیں جانا ہے، حلال کو لازم سمجھنا ہے، اللہ رسول کی مخالفت کی بات آ گئی مخالفت نہیں کرنی ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، ہوشیار وہ ہے جو اپنے نفس کا محاسبہ کرے اور مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے تیاری کرے۔ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، خوب زیادہ مال، خوب زیادہ مال کی طلب نے تم کو غافل کر دیا میرے بھائیو۔ تو میرے بھائیو اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا جو آخری ثمرہ آج کے اس درس میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کو فوز عظیم حاصل ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور آخرت کی کامیابی ہی اصل کامیابی ہے اور اسی کی طرح ہماری اور آپ کی سب کی نظریں ہونی چاہیے۔ یہ چند باتیں میرے بھائی تھی، میرے بھائیوں تھی جو یہاں میں نے آپ کے سامنے اطاعت الہی اور اطاعت رسول کے حوالے سے بیان کرنا مناسب سمجھا۔ اور دونوں چیزوں کو یاد رکھنا میرے بھائیوں کہ ایک تو اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کی اطاعت کرنا، اللہ نے جو کام کرنے کے لیے کہا ہے وہ کام کرنا، اور دوسرے اللہ نے جو کام جیسا کرنے کے لیے کہا ہے ویسا کرنا۔ جب یہ دونوں چیزیں ہوں گی تب یہ اطاعت الہی اور اطاعت رسول ہوگا۔ ہم نماز پڑھے جیسے پڑھے، یہ اطاعت الہی اطاعت رسول نہیں ہے میرے بھائیوں۔ تو اس لیے جو ہے کیا نام ہے ہمیں اور آپ کو اس کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو اطاعت الہی اور اطاعت رسول کی توفیق عطا فرمائے۔
اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اللہ رسول کی مخالفت کرنے سے محفوظ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اسی اطاعت الہی اور اطاعت رسول کے جذبہ پر قائم اور دائم رکھے، اسی پر ہماری زندگی ہو اور اسی پر ہماری وفات ہو، اور ہم جب تک زندہ رہے اسی پر رہیں، اور اللہ تعالی ہم سب کی غلطیوں کو معاف فرمائے، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، سب کی نیکیوں اور بھلائیوں اور کار خیر کو اللہ تعالی قبول فرمائے، اور ہم سب کو اللہ تعالی منہج سلف صالح کی طرف لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔